أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، میں ہوں دیدار حسین ہٹک اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں دیدار حسین ہٹک السلام سلام. اور آج ہم نے وزٹ کیے سفر مسجد باہر کیے زبردست دست تو چیز بڑی ہے مست مست تو چیز بڑی ہے مست.